وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بتانے لگا تھا کہ اللہ کتنی بڑی ذات ہے, وہ بیٹھنے کا محتاج نہیں, کھڑے ہونے کا بھی محتاج نہیں, تصور سے بالا تر ذات ہے, لیکن کرسی اتنی بڑی بنائی ہے, کرسی حیبت کے لیے, کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میری کرسی کے نیچے ساتوں زمین آسمان ہے. خود کیسا ہوگا. اچھا اللہ کا عرش, اللہ عرش پہ بیٹھا ہوا نہیں ہے انسان کی جیسا انسان کرسی پہ بیٹھتا ہے. اللہ کا عرش کتنا بڑا ہے, سات زمین سات آسمان, تو بہت بڑی مخلوق ہے. میں صرف ناسا کی رپورٹ بتاؤں, ناسا کی رپورٹ کہ جو گلیکسیز انہوں نے دیکھ لی ہیں, 97% کائنات میں روشنی نہیں, اندھیرا ہے, لہذا اس کا پتہ ہے کچھ نہیں. جو 3% ہے اس میں روشنی ہے, اس میں سارا نہیں دیکھا, کچھ دیکھا ہے. جو دیکھ لیا ہے گلیکسیز, ان میں ستارے, ان کو گنتی کرو, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تو ناسا کی رپورٹ ہے, سچ ہے یا جھوٹ ہے, لیکن ان کو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے. ناسا والے کہتے ہیں کہ صرف گنتی کرنے کے لیے 3% میں جو دیکھا ہے, سارا نہیں, جو دیکھا ہے اس کو گنتی کرنے کے لیے 3 ٹریلین سال کی ضرورت ہے. 300 ٹریلین سال کی ضرورت ہے, 300 کھرب سال لگیں گے گنتی کرنے کے لیے. پتہ چلا کائنات کتنی بڑی بنائی ہے, 7 آسمان کتنے بڑے, 100 زمینیں, یہ ساری گلیکسیز. اب ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے عرش کے نیچے کسی کونے میں, کونے میں, جو زکریا مسجد تنگ پڑ گئی آپ لوگوں سے, زکریا مسجد خالی ہو, کونے میں ایک جوتا پڑا ہو تو اس کی کوئی حیثیت ہے, جو کہ بہت بڑی مسجد ہے ماشاءاللہ. تو یوں آتا ہے کہ عرش کے ایک کونے میں ایک سمندر ہے, ایک سمندر ہے, اس میں جب موجیں اٹھتی ہیں تو ایک موج جو اٹھتی ہے, ایک موج جو اٹھتی ہے وہ 7 زمین آسمان کے برابر ہوتی ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ایک فرشتہ لانا ہے, فرشتہ ایک نہیں, ایک پوری نسل فرشتوں کی, جن کا سب کا ٹائٹل ہے صد لوکن. وہ کتنے بڑے ہیں, ایسے انگوٹھا آگے کر دے, انگوٹھا, انگوٹھے کے نوخن پر 7 سمندر رکھو تو ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا, ایک قطرہ نیچے نہیں. اللہ اکبر. ہم کہتے ہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا, آسمان چھوٹے اللہ بڑا, اللہ بھی ہنستا ہوگا کیسے بے وقوف ہیں, خالق اور مخلوق مقابلہ کر. او بھائی چوہا چھوٹا ہاتھی بڑا یہ تو ٹھیک, چڑیا چھوٹی عقاب بڑا یہ تو ٹھیک, دریا چھوٹا سمندر بڑا یہ ٹھیک, انگلینڈ چھوٹا فرانس بڑا یہ ٹھیک, فرانس چھوٹا امریکہ بڑا یہ تو ٹھیک, یورپ چھوٹا ایشیا بڑا ٹھیک ہے, چونکہ دو محدود چیزیں ہیں, ایک بڑی ہے ایک چھوٹی ہے, یہ اس میں تو نسبت قائم کرنا ٹھیک ہے. لیکن ہمارے تبلیغ والے بھی کہہ رہتے ہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا, آسمان چھوٹے اللہ بڑا, دکان چھوٹی اللہ بڑا, اللہ خوش ہوتا ہوگا, جو اللہ کو یہ بھی پسند ہے, پٹھی سدھی میرا نام تلیں, نا نام لو, اللہ کے گیت گاؤ, الٹے گاؤ سیدھے گاؤ, اللہ کو بہت پسند ہے, بہت پسند ہے. سب سے زیادہ جو اللہ کو پسند ہے اپنی تعریف. حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا فرمان ہے, اللہ کو سب سے زیادہ اپنی تعریف پسند ہے, اس لیے قرآن کی پہلی سطر میں کہا الحمدللہ رب العالمین, اے میرے بندو با میری تعریف ہی کرتے رہنا, میری تعریف کرتے رہنا. اللہ اکبر کا یہ مطلب نہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا ہے, ٹھیک ہے سی, اکبر کے لحاظ سے ٹھیک ہے, آسمان زمین عرش فرش لوح قلم کرسی چاند تارے سورج سیارے عرش فرش جنت جہنم مشرق مغرب شمال جنوب, اللہ کے لیے کیا چیز ہے, کیا چیز ہے.
لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا تراه العيون آنکھوں سے دور ولا تخالطه الظنون خیال کی دنیا سے دور لا يصفه الواصفون انسانوں کی تعریف سے بالاتر کوئی اس کی تعریف کا حق ادا کر نہیں سکتا لا تغيره الحوادث زمین کے حادثات اس پر اثر انداز نہیں ہوتے ولا يخشى الدوائر دنیا کے انقلاب سے وہ ڈرتا نہیں ہے دبتا نہیں ہے میرے بھائیو اللہ کا اعلان ہے بولٹن والو اپنی زندگی کے سفر کا سٹیشن اللہ بناؤ اللہ بناؤ اللہ بناؤ